قصور کے نواحی گاؤں پتوں کی کوہنا میں حقیقی بہن نے تین کنال حویلی پر ناجائز قبضہ کرنے کے لیے کرائے کے غنڈوں کی مدد سے مانجائے بھائیوں پر فائرنگ کروا دی، جس کے نتیجے میں دو بھائی ہسپتال میں زندگی اور موت کی کشمکش میں ہیں۔ اس حوالے سے دیکھتے ہیں ہمارے نمائندے نواز کریمی کی یہ رپورٹ۔ ڈسٹرکٹ قصور کی تحصیل پتوں کی میں نواحی گاؤں پتوں کی کونا میں جہاں ایک بہن نے تھوڑی سی زمین کے عوض گنڈوں کے ہمراہ اپنے بھائیوں پر وحشیانہ تشدد اور فائر کھول دیے۔ آئیے دیکھتے ہیں اس حوالے سے گاؤں کے لوگوں کا کیا کہنا ہے۔ فلکشے نو چکا ہے، اس لیے مائی نو کوئی فائر نہیں سی، کوئی کچھ نہیں سی۔ اس لیے مائی آندی جے مینوں فائر وجا ہے تے میں اس لیے انہاں دے اگے رولا پاندی، جناب مینوں بھی فائر وجا ہے، مینوں ہی چکل چلو۔ بنیویاں نے مامیاں نے فائر مارے نے۔ اچھا، وہ کونا چاہندی سی، ہن سی پیسے نہیں دیندے۔ پورے پنڈ کو پوچھ لو، ویلی جلے دی تاج باس چند دی ویلی نہیں ہے۔ بی بی نے گولی بعد اپنے آپ کو ساختا ایک راس ورسن کرن دی پرو نے کیتا۔ او بی بی نو کوئی فائر نہیں لگا، بی بی نے سگو پالٹی اتوں منگوا تے اس ویلے زخمی زخمی نہیں سی، جس ویلے اسی انہوں ہسپتال درب پچا دیتا ہے، کاروائی ہوئی ہے تے پرچہ آیا بعد تے وہ ایک میڈیکل وغیرہ اپلیکیشن لے آئی ہے، بھی منوں بھی فائر وجہ ایک راس ہوئی۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ پولیس تھانہ سٹی پتوکی کے سب انسپیکٹر و تفتیشی غلام عباس اور ایس ایچ او حاجی عبدالعزیز کی طرح ڈاکٹرز بھی ایمانداری کا مظاہرہ کرتے ہیں یا نہیں۔ کیمرہ ٹیم محمد عرفان، نجم بھائی اور امتیاز علی کے ساتھ محمد نواز کریمی، سٹار ایشیا نیوز، پتوکی، ضلع قصور۔